بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو آج ہم آئے ہوئے ہیں اسلام آباد سپورٹس کمپلیکس میں. بہت اچھا ایک ایونٹ ہونے والا ہے اور یہاں پہ راحت فتح علی خان کا ہے سنگنگ ہے آج اور آئمہ بے کی. سو آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے آج کیونکہ میوزیکل نائٹ ہے. بہت انجوائے ہونے والا ہے. آج کا ولاگ بڑا زبردست بننے والا ہے اسپیشل آپ لوگوں کے لیے. ٹھیک ہے, سب دوستوں نے ساتھ رہنا ہے, ویڈیو دیکھنی ہے. آج کی شام جو ہے بہت ہی خوبصورت اور مزے کی ہونے والی ہے. میوزیکل نائٹ ہے, بہت انجوائے ہونے والا ہے. پاکستان کا پازیٹو امیج یہ دیکھیں, سپورٹس کمپلیکس فل ہو چکا ہے اس وقت, بہت لوگ آئے ہوئے ہیں. سو آئی تھنک موسیقی کے تھرو آپ اپنے ملک کا اپنے everybody's doing great. It's always been a pleasure performing in Islamabad. It's very good to see new people, obviously, so new guys, audience. But without any further ado, I think we just start the music. So this first track, by the way, this is my favorite. Yeah.
اسلام آباد.